السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قبرستان کے پاس سے جب آپ گزریں یا قبرستان میں جب آپ داخل ہوں تو اس وقت اس دعا کو ضرور پڑھیں، السلام علی اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین ویرحم اللہ المستقدمین منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون۔ اور ایک بار پڑھ دیتا ہوں، السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون۔ ترجمہ، اس بستی کے مومنوں اور مسلمانوں پر سلامتی ہو، اللہ تعالی ہم میں سے آگے جانے والوں اور پیچھے آنے والوں پر رحم فرمائے، انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے پاس آنے ہی والے ہیں۔ دعا اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور ایک شیئر ضرور کریں، اور اسی طرح کے اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔